کسی بڑی بیماری میں یا کسی بڑی مصیبت میں پھنسا ہوا انسان اس مجرب وظیفے کو کرے تو اسے نجات ملتی ہے۔ یہ بزرگوں کا آزمایا ہوا وظیفہ ہے، خاص طور پر رمضان کے تیسرے جمعے کو۔ ویسے تو یہ کسی بھی جمعے کو کیا جا سکتا ہے اور جمعے کے دن کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، لیکن خاص طور پر رمضان کے تیسرے جمعے کے لیے یہ اہم ہے۔ اگر کسی بڑی بیماری میں یا کسی بڑے مسئلے میں آپ پھنسے ہوئے ہیں، اول آخر 11 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور درمیان میں 21 مرتبہ سورہ علم نشرہ، علم نشرہ لکا صدرک و دانا انکا وزرک اللذی انقض الزہرک و رفعنا لکا ذکرک فإنما العسر یسرا إنما العسر یسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب، اور 21 مرتبہ سورہ قدر، انا انزلناه في ليلة القدر وما ادراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من الف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربي من كل امر سلام هي حتى مطلع الفجر۔ دونوں صورتوں کو 21 21 مرتبہ درمیان میں پڑھنا ہے، اس کے بعد خوب گڑ گڑا کے دعا مانگنی ہے۔